جناب حافظ جوید احمد قصوری صاحب مائک تے تشریف لیان تے سانو اپنے کلام دے نال محفوظ فرمان. حافظ جوید احمد قصوری صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیصل آبادی اور پہلی دفعہ تہاڈی کانفرنس دے اندر تشریف آوری ہوئی ہے. میرے نال کوئی دشمنی تے نہیں. جنہوں جنہوں دشمنی ہے اللہ جانتا ہے وہ نہ بولے. جڑا میرا ویر ہے اللہ نو اور رسول نو منن والے محبت دے نال جواب دے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاکم اللہ خیر. میرا توجہ فرمانا. میں سب سے پہلے اپنے خالق حقیقی کا شکر گزار ہوں کہ جس مالک نے خالق نے رب رحمان نے میرے جیسے بندے گنہگار نے اپنے دین واسطے خاص فرمایا اور اس تو بعد اپنے بڑے ہی عزیز معزز عزیز برادر حضرت مولانا حفیظ الرحمان صاحب اور انہوں کے برادر اصغر حضرت مولانا یوسف یعقوب صاحب اور محمد یعقوب صاحب. میں انہوں کا مشکور ہوں کہ جنہوں نے مجھے تہاڈے جیسے پر مسرت خوش نما چہرے کی زیارت بخشیا. میری زندگی کا معمول ہے سب سے پہلے میں اپنے گفتگو کا آغاز ہم دوباری پالن کو شروع کرنا ہوں اور میں امید جاننا ہوا کہ جڑے میرے کسی بھی دیر بھی بھائی بزرگ میرا کوئی بھی مصرع اچھا لگے محبت لگ کی کہنا ہے مینو خوش کرنے واسطے نہیں اللہ نو خوش کرنے واسطے کی کہنا ہے. جنو جنو پتا ہے وہ بولے دوسرا نہ بولے کی کہنا ہے. اللہ تمہیں بولنے کی توفیق عطا فرمائے. توجہ فرمانا. معاذ بھائی ذرا آجائیں. یا رب سائیں کرم کمائی سن ساتیا پریا رب رحمان کے پیار کرنے والے جڑا اللہ کی ذات مننے والے وہ خوش نہ بیٹھے. خدا را میں اپنی ذات واسطے تھوڑے کو مطالبہ نہیں کروں گا صرف اللہ کو خوش کرنے واسطے محبت دے نال سارے نال ساتھ دیجیے گا. اللہ کا نام اپنی زبان کے اندر ادا کیجیے گا. میری روح پہ رب رب کرتی ہے دل کرتا ہے اللہ
اندر جاتی پائیے جب مینو منو مکائیے جب اندر جاتی پائیے جب مینو منو مکائیے جب اندر جاتی پائیے پانی تے تر مسلح ہو میری روح رب رب کرتی دل کر I'm gonna make it.